नाजरीन, आजादी बेशक एक अजीम नेमत कहलाई जाती है। आजाद कौमें इस नेमत का शुक्र अदा करने के लिए अपनी आजादी का एक और साल मुकम्मल होने पर शुक्राने बजा लाती हैं और आजादी के इस जश्न का एहतमाम किया जाता है जिसमें वो आजादाना तौर पर सांस ले रही होती हैं। मुख्तलिफ कौमों के जश्न आजादी मनाने का तरीका मुख्तलिफ होता है, मगर एक चीज मुश्तरक होती है और वो है जोश और जज्बा। आज का दिन हम पाकिस्तानियों के लिए भी ऐसा तारीखी और खासी अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज पाकिस्तान को बरतानिया साम्राज्य और हिंदुओं के तसल्लुत से आजाद हुए पूरे 73 बरस हो गए हैं। नाजरीन, इन 73 सालों में हमने क्या पाया और क्या खोया, इस सूदो ज़िया का हिसाब करने बैठो तो लंबी दास्तानें जन्म लेती हैं, लेकिन सबसे अहम और बुनियादी बात यह है कि हमने गुलामी की जंजीरें तोड़कर आजादी हासिल की है। हमने वो मुल्क हासिल किया जो इस्लाम के नाम पर बनाया गया और जहां हम बिला तफरीक अपने मजहबी और समाजी उमूर बखूबी सरंजाम दे सकते हैं। लेकिन क्या सच में ऐसा है कि हमें इस आजाद मुल्क में हर तरह का माशरती और जहनी सुकून हासिल है जिसकी बुनियाद पर इस मुल्क की इमारत तामीर की गई थी? दोस्तों, ये सब जानने के लिए हमारी वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आप पर आजादी और आजाद कौम का तसव्वुर वाज़ेह हो सके। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी की अलामत को दबा दें ताकि आपको हमारी तमाम तर अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, आपको बताते चलें कि 14 अगस्त का दिन पाकिस्तान में सरकारी सतह पर कौमी त्यौहार के तौर पर बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। पाकिस्तानी अवाम इस रोज अपना कौमी परचम फजा में बुलंद करते हुए अपने कौमी मौसीरों को खिराजे तहसीन पेश करते हैं। मुल्क भर की आम सरकारी इमारत पर चरागा किया जाता है और इस्लामाबाद, जो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है, उसको खास तौर पर सजाया जाता है। उसके मनाजिर किसी जश्न का समा पैदा कर रहे होते हैं और यहीं एक कौमी हैसियत की हामिल तकरीब में सदर पाकिस्तान और वजीर आजम कौमी परचम बुलंद करते हुए इस बात का अहद करते हैं कि हम इस परचम की तरह इस वतन अजीज को भी उरूजो तरक्की की बुलंदियों तक जरूर पहुंचाएंगे। नाजरीन, तकारीब के अलावा न सिर्फ सदारती और पार्लिमानी इमारत पर कौमी परचम लहराया जाता है, बल्कि पूरे मुल्क में सरकारी और नीम सरकारी इमारत पर भी सब्ज हिलाली परचम अपनी पूरी आबोताब से बुलंदी का नजारा पेश कर रहा होता है। यौम इस्तक़लाल के रोज रेडियो, टेलीविजन और इंटरनेट पर बराह रास्त सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तकारीर को बाकायदा नशर किया जाता है और इस अहद की तजदीद की जाती है कि हम सब ने मिलकर इस वतन अजीज को तरक्की, खुशहाली और कामयाबियों की बुलंद तरीन सतह पर ले जाना है। नाजरीन, रंगारंग तकरीबात को मुनक्किद करके सब्ज और सफेद कपड़े पहनकर हर जगह हरी झंडियां लगाकर शहरों और गांव में चरागा करके कौमी परचम को हर घर की छत पर आवेजा करके बेदरेग पैसे का ज़या करके हम जश्न आजादी मनाकर वतन से भरपूर मोहब्बत का इजहार करते हैं। और ये जोशो जज्बा, वतन से मोहब्बत बातों की हद तक सिर्फ एक ही दिन पर मोहित होता है। इससे अगले दिन वही सब्ज हिलाली परचम सड़कों पर पड़े अपनी हालत इज़हार पर मातम कुना होते हैं और जो दिल 14 अगस्त को पाकिस्तानी होने का राग अलापने में मसरूफ होता है, वही अगले दिन इंडिया के ड्रामे देखने में मसरूफ अमल होता है। इसकी वजह यह है कि हमारे दिल फिक्र अमल से खाली हो चुके हैं। हम जहनी तौर पर तो आजाद, मगर हमारे जहन अखियार के गुलाम बन चुके हैं। हम आजादी के असल मानी और मफहूम से मुकम्मल तौर पर नाआशना हो चुके हैं। हमें नहीं मालूम कि हमारे आबाओ अजदाद ने कैसी कैसी कुर्बानियां देकर और किस मकसद के लिए इस वतन अजीज को हासिल किया। अब एक दिन तो हमने इस अहद की तजदीद कर ली, मगर क्या हम अगले ही दिन इस अहद को भूल नहीं जाते? क्या हमारे हुक्मरान फिर से अपनी तिजोरियां भरने के लिए सरगर्म अमल नहीं हो जाती? जहन में सवाल ये उठता है कि जश्न किस बात का मनाया जाए? आखिर हमने आजाद होकर ऐसा क्या कारनामा सरअंजाम दे दिया है? क्या हमने कमर तोड़ महंगाई का जश्न मनाया है जिसने गरीबों से जीने का हक छीन लिया है? यहां तो जरूरियात जिंदगी निस्फ आबादी को मुयस्सर हैं,
تو ہم کس بات کا جشن منائیں؟ ایک طرف غربا ہے تو دوسری طرف ہماری حکمرانوں کو علم ہی نہیں کہ غربت کیا ہوتی ہے، نہ ہی وہ بے روزگاری کے افرید سے آگاہ ہیں، نہ ہی ان کو آٹا، چینی، گھی، دال اور سبزی کی قیمتوں کا علم ہے۔ مہنگائی دور کر کے، لوٹی دولت واپس لا کر، لوڈ شیڈنگ ختم کر کے، بجلی سستی کر کے، انصاف فوری اور سستا کر کے، اسلامی آئین بنا کر یا جو آئین ہے اس کے نفاذ کی کوشش کر کے، تعلیم، ہسپتال، ٹریفک کا نظام، ٹریفک قوانین اور ان تمام قوانین پر عمل کرنے کے بعد بے روزگاری کا خاتمہ کر کے جشن منائے جاتے ہیں، تو کیا ہم ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں آ چکے ہیں؟ اگر نہیں آئے تو مجھے بتائیے کہ ہم آزادی کا جشن کس لیے منا رہے ہیں؟ ناظرین، ایسے حالات میں جب عوام بنیادی حقوق کے لیے ترس رہے ہوں، ضروریات زندگی مناسب دام خرید نہ سکیں، ایسے میں تو ریاست اپنا بنیادی مقصد ہی کھو دیتی ہے۔ بھلا وہ کس طرح کی آزادی کا جشن منائے؟ ہم 73 سالوں میں اپنے ملک کا قرارداد پاکستان کے مطابق آئین تو نہ بنا سکے، عمل تو دور کی بات ہے، اور دل جلانے کو جو آئین تھا اس کا نفاذ بھی انصاف سے آج تک نہ ہو سکا۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ پاک نے پاکستان کو اپنی بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ یہاں وسیع میدان، پہاڑ، سمندر، صحرا اور جنگل ہی جنگل ہیں، چاروں موسم ہیں۔ پاکستان کی جغرافیائی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ یہ ایک ایٹمی ملک ہے اور اس میں نمک کی دوسری بڑی کان، دنیا کی 5ویں بڑی سونے کی کان، تانبے کی 7ویں بڑی کان اور دنیا کا دوسرا بڑا ڈیم، اور پیداوار کے لحاظ سے کپاس، چاول، آم، مٹر، خوبانی اور گنے میں خود کفیل، اور دنیا میں دوسرے، تیسرے اور چوتھے نمبر پر ہے۔ پاکستان دنیا میں زرعی پیداوار کے لحاظ سے 25 اور صنعتی لحاظ سے 55 نمبر پر ہے۔ پاکستان میں گیس کے وسیع ذخائر ہیں۔ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے زرعی، سندی، معدنی اور افرادی قوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دی ہیں اور ان سے خاطر خواہ فائدہ ہم نے آج تک نہیں اٹھایا ہے۔ اس حوالے سے میرا پہلا نقطہ نظر یہ ہے کہ افراد سے معاشرہ بنتا ہے، اس لیے افراد کو پہلے سدھرنا ہوگا، جبکہ دوسرا نقطہ نظر ہے کہ اجتماعی نظام ہی بگڑ چکا ہے، اسے ٹھیک ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ایک ایسی حکومت کی ضرورت ہے جو صرف قوم و ملک کے لیے فیصلے کرے، اور ایک بات یہ بھی ہے کہ ان کے لیے جو کہہ رہے ہیں کہ اصلاح کا عمل تدریجی ہونا چاہیے، کہ ہم نے غیر مسلموں کی اصلاح نہیں کرنی بلکہ مسلمانوں کی کرنی ہے، اس لیے تدریج کی ضرورت نہیں ہے، نفاذ کی ضرورت ہے۔ اسلامی قوانین کے نفاذ کی جب نافذ ہو جائے گا تو عمل بھی ہو جائے گا۔ جو اسلام کے دائرہ کار میں ہے یعنی مسلمان ہے، وہ تب تک اسلامی قانون نہیں توڑے گا اگر اس کو سزا کا خوف ہوگا، کیونکہ برائی میں کشش ہے، اس لیے برائی کی طرف انسان کا متوجہ ہو جانا ایک فطری عمل ہے، اور اگر آزادی کے نام پر ایسی لوٹ کھسوٹ ہو تو یہی انجام ہوتا ہے جو ہوا ہے۔ اسے آزادی کا نام نہیں دینا چاہیے، نہ ہی یہ روشن خیالی ہے، بلکہ یہ کھلم کھلا بغاوت ہے، ہماری اسلامی قوانین اور شریعت سے بغاوت، اور ہمارے اسلامی اصولوں سے بغاوت۔ ناظرین، اب بتائیے تو صحیح کہ ہم اس بات کا جشن منائیں کہ 73 سال اسلامی نظام حکومت رائج نہیں کر سکی۔ موجودہ حالات میں تجدید عہد کا دن وہ بھی سادگی سے منانا چاہیے، اور اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہم حقیقی آزادی کا جشن منانا چاہتے ہیں تو ہمیں تاریخ کا فخر بننا ہوگا۔ ہمیں اپنے کردار و عمل کو اسلام کے مطابق ڈھالنا ہوگا، کیونکہ اسلام کے نفاذ کے لیے، اسلامی قلعہ بنانے کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ پہلے قیام پاکستان کے مقصد کو پورا کریں، قیام پاکستان کے تقاضے پورے کریں، اور پھر حقیقی آزادی کا جشن منائیں۔ ناظرین، ہم نے صرف پاکستان کا مطالبہ نہیں کیا جو کہ صرف ایک زمین کا ٹکڑا ہے، بلکہ ہم نے تو صرف ایسی ریاست کو چاہا جہاں ہم اسلامی اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں، کیونکہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور مقصد صرف ایسے خطہ چاہیے تھا جہاں ہم اسلام کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں۔ آئیے اور اپنا محاسبہ کریں کہ ہم کون ہیں،
کیا ہیں اور کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہم نے جس مقصد کے لیے اپنے وطن کو حاصل کیا تھا، کیا اس مقصد کو پورا کر کے دکھایا ہے کہ نہیں؟ اگر دل میں وطن سے محبت کا حقیقی جذبہ موجود ہے تو ایک کام کرنا ہوگا، وطن کے لیے کچھ کر کے دکھانا ہوگا اور ملک پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کر کے دکھانا ہوگا۔ وطن عزیز کو ایسے جشن آزادی سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اگر حقیقی جشن آزادی منانی ہی ہے تو ہم ایک اور قائد اعظم عبدالستاریدھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان بن جائیں، اقبال کے شاہین بن کر وطن عزیز کی ترقی کے لیے کوشش کریں اور اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ ہم جشن آزادی منانے کے اصل حقدار کہلائیں۔